الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان اور بہت دیاوان ہے. پڑھو پڑھو اپنے پروردگار کا نام لے کر جس نے تمام کائنات کو پیدا کیا, جس نے انسان کو ایک قطرے سے پیدا کیا. پڑھو اور تمہارا پروردگار بڑا کریم بہت دیالو ہے, جس نے قلم کے ذریعے سے علم سکھایا اور انسان کو وہ ساری